ये हमारे ऊपर ये जो अज़ाब है हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। नाज़रीन, रिपोर्टर डायरी के साथ मैं हूं अब्दुर्रहमान। आज हम बात करेंगे यहाँ पर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के डेवलपमेंट फंड्स पर जिन पर पाबंदी आयद की गई और वजूहत ये बताई गई हैं कि क्योंकि बल्दियाती नुमाइंदगान अभी अपने वक्त के हवाले से कंफर्म नहीं है कि यहाँ पर उन्हें 31 दिसंबर तक की तारीख मिली है या अभी उनका मज़ीद टाइम बढ़ेगा, तो इस सूरत हाल में शहर के जो मकीन है उन्हें किन मुश्किलात का सामना, कौन कौन सी स्कीमें नहीं लग रही, कितना फ़ंड पड़ा हुआ है, ये तमाम चीज़ें आज जानेंगे। तमाम स्टेक होल्डर से पूछेंगे कि इस हवाले से उनका क्या मौक़िफ़ है और कब तक तरक्याती स्कीमों पर काम होगा। हमारे साथ रहिएगा। जब बात की जाए यहाँ पर नाज़रीन, एक वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट पर हम मौजूद हैं जिसको बेसिकली सैलानी को हैंड ओवर भी किया गया, लेकिन इसके बावजूद इलाका मकीनों को फ़ायदा नहीं हुआ और अभी प्लांट बंद पड़ा है, जिसकी वजह से एक प्लांट से जो एवरेज है तकरीबन 10,000 लोग पानी भरते हैं। अगर वो चल रहा हो 10,000 लोगों को साफ़ पानी मुयसर आता है, लेकिन अगर ख़राब होता है तो वो तमाम लोग पानी परचेज़ करने पर या दूर दराज से लाने पर या गंदा पानी पीने पर मजबूर होते हैं, जिस वजह से बीमारियां भी फैलती हैं और लोगों की जो वसाइल है वो भी मुतासर होते हैं। तो इसी हवाले से बात करते हैं। इलाका मकीन हमारे साथ मौजूद है। जी बताइएगा, कब से प्लांट बंद पड़ा और कौन इसका ज़िम्मेदार है? ये तकरीबन सर 2 साल से ये प्लांट की बुरी हालत है। 2 साल से इसको कोई पूछने वाला नहीं है, ना इधर कोई बंदा है, ना कोई इसकी रखवाली करने वाला है। तो इलाका मकीम जो थोड़ा बहुत पानी भरते थे वो बेचारे वही गंदा पानी जो ज़मीनी पानी पीने के लिए वो पी रहे हैं मजबूरन सर। जी बताइएगा, कहाँ से अब पानी लिया जाता है? सर बहुत दूर से, इधर जाल पे लगी हुई हैं टूटियाँ, उधर से उधर जाना पड़ता है। जिसके पास सवारी नहीं है वो क्या करेगा, कैसे वो कैन उठाएगा 30 लीटर वाली या 50 लीटर वाली, कैसे? इसका फ़ायदा क्या है? इतने पैसे लगाए, गवर्नमेंट के पैसे लगे हुए हैं, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई करने वाला नहीं है। पार्क का हाल देख लें, पार्क का इतना बुरा हाल है। इतनी मेहनत की है, इतने इतने पौधे मेरे छोटे भाई ने, शराफत अली साहब ने, ये सारी मेहनत करके लगाए, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं। जबकि ये गवर्नमेंट आई है, इसका बुरा हाल है। इलाका मकीन भी परेशान है, दूसरे लोग भी परेशान है। ये देखो ताला लगा हुआ है। कोई दरख्वास्त दी? सर बहुत कुछ किया हमने, जिसके पास जाते हैं सुनता ही कोई नहीं है, आगे करता ही कोई नहीं, सुन लेते हैं बस, अमल कोई नहीं है बस। नाज़रीन, इस हवाले से मज़ीद भी इलाका मकीन मौजूद है, उनसे भी बात करने की कोशिश करते हैं। जी बताइएगा, आप क्या सूरत हाल यहाँ पर बनी हुई है? पार्क भी खासा ख़राब है। सर ये पहले जो पार्क की हालत थी ऐसी थी कि आप बिलीव नहीं करेंगे कि ये पार्क जगह ऐसी थी। पार्क बनने के बाद ऐसा हो गया था कि यहाँ पे लोग शादी ब्याह का फंक्शन करते थे, जनाजा पढ़ने लग गए थे। अब यहाँ पे ना कोई शादी या ना कोई फंक्शन, ना कोई जनाजा का, इधर कोई ऐसी फैसिलिटी मैसर नहीं है। ताला लगा होता है, कोई बंदा आता है वो दे के ही वापस चला जाता है। लेडीज़ सुबह आके यहाँ पे वॉक करती थी, अब लेडीज़ कोई नहीं आती है। कौन है ज़िम्मेदार? इसकी ज़िम्मेदार भाई ये पहले जो जिसके पास चाबी थी वो बंदा बड़ा यानी कि केयरफुल था, इसकी हिफाजत करता था, माली रखा था उसने अपनी पॉकेट से इधर कि यानी को जो इसकी केयर करता था। अब इधर कोई है ही नहीं, किसने आके इसकी रखवाली करनी है? जी क्या कहेंगे आप? जी अस्सलाम वालेकुम। ये जो हमारा इलाका है ना, ये गरीबाबाद के नाम से मशहूर है, लेकिन जब से ये माहौल बन गया था ना, पार्क इतना खूबसूरत आ गया था, तो ऐसा लगता था जैसे ये डिसेंट इलाका बन गया है। लेकिन इसकी केयर जो करने वाले थे उनको पीछे कर दिया गया भी, ये इलाका जो है ना ये तरक्की ना कर जाए। ये हमारे खान साहब है, चेयरमैन है इस इलाके के, तो इन्होंने काफ़ी मेहनत की है। लेकिन ये जो न्यू गवर्नमेंट है ना, इसका काम ये है अभी कोई चीज़ पहले बनी हुई है उसके ऊपर अपनी बस तख्ती लगा दी जाए, इसके बाद वो कुछ नहीं पूछेंगे। तो अगर मैं ख़ुद इस गवर्नमेंट के पास गया हूँ पाइपलाइन गैस की डलवाने के लिए, तो मुझे ये कह के निकाल दिया गया जी आप रेलवे की जगह पे हो, तो NOC नहीं मिलता, जबकि ये खुद रेलवे के मशीर थे। तो अपने खुद और खान साहब की रेफरेंस के साथ ये पाइपलाइन डलवाई है गैस की, और इस इफ्तिताह करने वो खुद आए हैं कि ये सारा काम हमने किया है। तो बराए मेहरबानी जितना काम आप करते हैं वो लिखवाएं, और जो हो गया उसको जो है वो केयर करने की जो फैसिलिटी रखता है ना उसको दी जाए बस। नाज़रीन, यहाँ पर जो शहरी है, जो इलाका मकीन है, उनकी फरियाद तो आपने सुन ली। यहाँ पर हमारे साथ यूनियन कौंसिल के चेयरमैन, सियासी समाजी शख्सियत शराफत अली खान खटक भी मौजूद हैं। उनसे भी जानते हैं कि यहाँ पर जब बलदियाती अदारे बहाल थे
तब काम करवाए गए। उसके बाद बल्दियाती अदारों को तकरीबन 30 माह तक यहाँ पर ख़त्म किया गया, लेकिन अब दोबारा से बल्दियाती नुमाइंदगान को बहाल कर दिया गया कम अज़ कम 31 दिसंबर तक। और इसके अलावा अदालत में रिट मौजूद है, ये 8 माह तक अगर या इन्हें जो भी टाइम मिलता है ये बाहर रहेंगे। तब तक क्या करने का प्लान है? खान साहब, ये तो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट बड़ा अहम मसला था, आपने बनवाया, कितनी लागत आई, कितने लोग यहाँ से पानी पीते थे? बिस्मिल्लाह, शुक्रिया सिटी 41 का। देखें, ये हमारे उस वक्त मिनिस्टर लॉ मिनिस्टर जनाब राना सलाउल साहब की मेहरबानी की वजह से ये ट्रीटमेंट प्लांट सबसे महंगा ट्रीटमेंट प्लांट था। ये 50 लाख से ऊपर इस पर लागत आई थी। और जब 2018 से कबल हमने मुकम्मल करके सिर्फ इफ्तिताह का जब मौका आया तो बदकिस्मती मैं कहूँगा कि PTI गवर्नमेंट बरसर इक़्तिदार आई और उन्होंने आके हमारे MNA साहब ने इसका जो है ना इफ्तिताह किया। चलने चूँकि उनकी गवर्नमेंट थी, ठीक है, लेकिन जो एसेट्स गवर्नमेंट के हैं वो ख्वाह PTI के हों ख्वाह वो नून लीग के दौर में बने, वो एसेट्स अवाम के और ये रियासत के होते हैं और उनकी हिफाजत करना जो रिसेंट गवर्नमेंट है उसकी ज़िम्मेदारी है। अब आप देख लें, कोई ढकी छुपी बात नहीं। इन्होंने क्या कि इसका जो निज़ाम है वो सैलानी वेलफेयर को दे दिया, यानी हर चीज़ को ये लंगर खाने और पनाह गाहें और मांगते तांगते के काम पे लगे हुए हैं। और इसके अलावा उनको कोई काम नहीं है कि जो चीज़ भी है वो खैरात में मिल जाए और खैराती अदारे मुल्क को चलाएं। तो छोड़ दें, गवर्नमेंट किसी खैराती अदारे के हवाले कर दें, वो खुद ही चंदों के साथ इस मुल्क को चलाते रहें। आप इस ट्रीटमेंट प्लांट से देखें, सैकड़ों लोग, इस तमाम ये मेरी जो UCA सबसे पसमानदा यूनियन काउंसिल के रहायशी हैं, ये गरीब गुरबा लोग हैं। अगर इनको हम साफ़ पानी मुहैया नहीं कर सकते तो मेरा ख्याल है हमें अवामी नुमाइंदगी का कोई हक़ नहीं। जिस तरह हम हमेशा हर फॉर्म पे कहते हैं कि जो लोकल गवर्नमेंट के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं ये कितने अहम हैं, इसका अंदाज़ा आप इस छोटी सी मिसाल से इस ट्रीटमेंट प्लांट से लगा लें कि इसको ताले लगे हुए हैं। और ये जो ताला लगा हुआ है ये भी एक हमारी यहाँ पे खातून है, उसने लगाया कि यहाँ पर नशेइयों के डेरे थे। और इसके साथ मुलेका पार्क देखे हमने रेलवे अकाम से लड़ के यहाँ पे इन लोगों को फैसिलिटेट किया था। अब आपने देख लिया उनके बेंचेस टूटे हुए हैं, बिजली उसकी बंद है, घास सब ख़त्म हो चुकी है। जो ग्रीन पाकिस्तान का जो ख्वाब है वो इससे आप बेहतर अंदाज़ा लगा सकते हैं। हर चीज़ बर्बादी की तरफ जा रही है। तो मेरी ये कामे बाला से गुजारिश है कि खुदारा अगर आप नहीं कर सकते छोड़ दें, किसी और को काम करने दें। ना ये खुद करते हैं ना किसी को करने देते। जब हम किसी चीज़ पे तरकीद करते हैं या किसी चीज़ की निशानदेही करते हैं तो ये कहते हैं ये पोलिटिसाइज़ कर रहे हैं। आप देखिए, ये पोलिटिसाइज़ कर रहा हूँ मैं या मेरे इलाके के लोग पोलिटिसाइज़ कर रहे हैं। यहीं के ये सामने इनके घर है, ये लेफ़्ट और राइट के वाले घर के लोग मकीन है, कोई बाहर से मैंने लेके नहीं आया। और इसके साथ साथ पार्क की आप हालत देख लें, इलाके की हालत देख लें, यानी हर चीज़ अब्दुलरहमान भाई तबाही की तरफ जा रही है। और दिल कसम खुदा के खून के आंसू रो रहे हैं, लेकिन क्या करें, मजबूर हैं। अब जो करता धरता है उनको अगर ये गवर्नमेंट सूट करती है तो मेरा ख्याल इस मुल्क का अल्लाह ही हाफ़िज़ है। आप क्या कह सकते हैं? सब अभी बल्दियाती इदारे बहाल हो गए हैं, तो अभी कोई इलाका मकीनों के लिए अच्छी खबर देंगे? सर देखिए, मैंने स्टार्ट में आते हुए मैंने 3 साल के बाद वहाँ से जो आपने मेरे साथ दो प्रोग्राम भी किए थे, वहाँ से हमने अभी सिर्फ तकरीबन 15-20 गाड़ियाँ उठाई हैं डंप की, और सैकड़ों गाड़ियाँ वहाँ पर डंप हो चुकी हैं। और सॉल्ट वेस्ट मैनेजमेंट है जो वो भी अपनी मजबूरी का इज़हार कर रहा है कि हमारे पास मशीनरी कम है। उन्होंने कहा कि खान साहब हम आस्ता आस्ता इसको ग्रेजुअल इसको ख़त्म करेंगे। 3 साल के बाद मैंने वहाँ से उसको शुरू करवाया, उसके जो वहाँ पर डंप शुदा जो कूड़ा था उसको उठवाना शुरू किया। अच्छा, दिलचस्प बात यह है कि डंपिंग पॉइंट है नहीं। अब शाम को हमने उठाया, सुबह उतनी गाड़ी फिर वहाँ पे पड़ी हुई थी। मशीनरी FWMC के पास है नहीं, वसाइल उनके पास है नहीं। तो ये किस तरह ये मैनेज होगा? ये किस तरह ये रियासत की ज़िम्मेदारी है कि अदारों को उनकी सहूलियात उसको फ़राहम करें, उनको वसाइल फ़राहम करें, तब ये काम होगा। हमारा काम है निशानदेही करना और उसको वाच करना, उसको काम करवाना। जब इनके पास वसाइल नहीं तो क्या कर सकते, फिर तबाही और बर्बादी का मंजर होगा। इसमें ये आइडिया दिया गया था कि ये 8 बाज़ारों से ज़्यादा आती है, तो अगर एक बंदा रात के औकात में चौकीदार रखा जाए जो मलबा ना फेंकने दे तो फिर बेहतरी आ सकती है। सर मैं समझता हूँ ये हज़ारों लाखों रुपए की बचत है। अब जब ये मशीनरी यहाँ पे लगती है तो डीज़ल देखिए 144 रुपये पर लीटर है, उस पर अदारे के कितने अखराजात आते हैं। फिर उसको कंपेयर करें एक चौकीदार पे, सिर्फ रात को एक स्पेयर किसी बंदे की ड्यूटी लगा दें, ये डंपिंग पॉइंट ख़त्म हो जाएंगे। क्योंकि जो लोग मुख्तलिफ लोगों से ये जो माफिया बना हुआ है, तो माफिया भी उसको कहूँगा, जो लोगों के बेसमेंट्स और जो मलबे उठा के वहीं पे आकर डंप करते हैं, उनको डीज़ल की बचत हो जाती है। और हमारा अदारा जो FWMC वो लाखों रुपए लगा के उसी मलबे को उठा के फिर शहर से बाहर फेंकता है, जबकि वो शहर से बाहर फेंकने का अपने जो एक्सपेंडिचर वो वसूल कर लेते हैं, उसका खर्चात उनसे वसूल कर लेते हैं।
لیکن آپ کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں، اور میں نے کئی مرتبہ یہ کہا ہے کہ وہاں پہ آپ اگر ایک واچ مین کو بٹھا دیں تو یہ ہزاروں روپے کی بچت، بلکہ میں سمجھتا ہوں لاکھوں روپے کی بچت ہمارے ادارے کو ہو سکتی ہے۔ اچھا خان صاحب یہ بتائیے گا یہاں پر جو فنڈز تو 3-4 ارب روپے کے میونسپل کارپوریشن کے پاس پڑے ہوئے ہیں، لیکن وہ آپ کے میئر نے اور دوسرے نمائندگان نے اسٹے آرڈر لیا ہوا جس وجہ سے ڈیولپمنٹ نہیں ہو رہی، کیا کہیں گے؟ دیکھیں ہمارے اوپر یہ جو 31 دسمبر کی تلوار ابھی لٹک رہی ہے، اگر ہم اس کو بھی ابھی اسٹے اپنا اٹھا لیتے، سپوز اٹھا کے ہم اس کو ٹینڈرنگ کر بھی دیتے ہیں، تو ٹینڈرنگ کا اور اس کے پروسیس کا فیزیبل رپورٹر کا اتنا ٹائم ہے نہیں ہمارے پاس۔ ہم اس انتظار میں ہے کہ 31 دسمبر کے بعد اگر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس سے ہماری یہ درخواست ہے، اپیل ہے کہ ہمارے جو کل شدہ ٹائم وہ ہمیں واپس دلوایا جائے، تو انشاءاللہ تعالی یہ اسٹے بھی ہم اس کو اٹھائیں گے وہاں سے، اور ڈیولپمنٹ کے کام بھی آپ کو نظر آئیں گے۔ آپ نے دیکھا تھا کہ میئر فیصل آباد رزاق ملک صاحب نے بڑی محنت سے یہ سارے سلسلے کو دوبارہ ریسٹور کروایا ہے، اور انشاءاللہ تعالی اگر ہمیں ٹائم ملا تو یہ تمام فنڈ جو ہے یوٹیلائز انہی لوگوں پہ خرچ ہوں گے، اور ہماری نگرانی میں انشاءاللہ خرچ ہوں گے، اور فیصل آباد ایک ترقی یافتہ انشاءاللہ شہر بنے گا۔ ناظرین یہاں پر ہمارے ساتھ علاقہ مکین بھی موجود تھے، یونین کونسل چیئرمین سیاسی سماجی شخصیت شرافت علی خان کھٹک بھی موجود تھے، جو یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے علاقے میں جو ڈمپنگ سائٹ ہے وہ بھی ختم کروا رہے ہیں، اس کے علاوہ بھی آج جتنے کام ممکن ہوئے کروائیں گے، لیکن یہ انتظار کر رہے ہیں کہ 31 دسمبر کے بعد اگر انہیں مہلت ملتی ہے تو پھر جو ڈیولپمنٹ اسکیمیں ہیں ان کا بھی آغاز کروایا جائے گا۔ ناظرین بات کی جائے اگر یہاں پر ڈیولپمنٹ اسکیموں کے حوالے سے، تو یہ فیصل آباد کی بڑی بدقسمتی رہی ہے پچھلے کچھ سالوں سے کہ جب بھی اسکیمیں منظور ہوتی ہیں تو کوئی نہ کوئی قباحت آ جاتی ہے۔ 2018 میں جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو اس کے بعد جو بلدیات تھے انہیں فنڈز لگانے سے روک دیا گیا۔ 2019 میں بلدیات ختم کر دیے گئے، اور اس کے بعد جتنے بھی فنڈز لگے وہ MPMNs کے ذریعے لگے۔ تقریباً یہاں پر 528 اسکیموں کی منظوری ڈویژنل کمشنر جو کہ ایڈمنسٹریٹر بھی تھے انہوں نے MPMNs کی رضامندی سے دی، جو کہ 1 ارب 28 کروڑ کی لاگت سے مکمل ہونی تھی، لیکن بلدیاتی نمائندگان نے ان پر اپنا اسٹے آرڈر لے لیا۔ تو یہاں پر بیسیکلی جو اسٹے آرڈر لینے والے پٹیشنر تھے عاطف کسانہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کسانہ صاحب فیصل آباد میں پیسے لگ رہے تھے، آپ نے اسٹے آرڈر لے لیا، کیا وجہ تھی؟ دیکھیں جی فیصل آباد پر تو ہم بھی پیسے لگانے چاہتے ہیں، کون سے جیب سے لگانے ہیں؟ یہ فیصل آباد کی جو عوام ہے لاکھوں اس کا ٹیکس کا پیسہ ہے اور فیصل آباد پر ہی لگنا چاہیے۔ اصل بات یہ تھی کہ جب ہمیں 25/3 کو بحال کر دیا گیا 21 کو، تو اس کے بعد ہمارے بلدیات کے فنڈ یہاں کے تحریک انصاف کے جو MNAs MPs کے تھے ان کے تھرو لگایا جا رہا تھا۔ تو میئر فیصل آباد محمد رزاق ملک صاحب نے یہ موقف اختیار کیا کہ یہ بلدیات کے نمائندے جو UC لیول کے نمائندے ہیں، یہ فنڈ ان کا ہے، لہٰذا یہ فنڈ انہی کے تھرو لگنا چاہیے، جیسے 2019 میں لگ رہا تھا، 2017 میں لگ رہا تھا، لیکن انہوں نے اس کو بلڈوز کیا اور خود ساختہ ٹینڈر کیے، خود ساختہ اسکیمیں لگائیں۔ اس کے خلاف ہم جناب کورٹ میں گئے، پہلے ہم سیشن میں گئے، پھر ہم ہائی کورٹ میں گئے۔ ہائی کورٹ میں ہماری سنوائی ہوئی تو وہاں پر الحمدللہ انہوں نے یہ کہا، کیونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ نے بلدیات پنجاب بحال کر دیا ہے، لہٰذا بلدیات کا فنڈ بھی بلدیات کے نمائندے کے تھرو لگے گا، تو لہٰذا یہ گراس روٹ لیول کے نمائندوں کا حق تھا، اس کے لیے ہم نے آواز بلند کی اور ہماری سنوائی ہوئی، تو ہم نے اس کے خلاف اسٹے میں گئے، اسٹے میں مل گیا۔ اب بات یہ ہے کہ بلدیات بحال ہو چکی ہے اور ہم بھی فیصل آباد کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، اور میرے فیصل آباد رزاق ملک صاحب کی پوری ٹیم اس لحاظ سے ایکٹیو ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں فیصل آباد میں ٹینڈر بھی لگیں گے اور ترقیاتی کاموں کا آغاز بھی ہوگا۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ اب کب سے ڈیولپمنٹ اسکیموں کا آغاز کر رہے ہیں آپ؟ میرا خیال ہے کہ نیکسٹ ویک میں انشاءاللہ جو بجٹ اجلاس ہونے جا رہا ہے، میئر صاحب اس پہ کافی محنت کر رہے ہیں، اس میں ہم اسکیمیں بھی دیں گے اور انشاءاللہ ٹینڈرنگ بھی کریں گے، اور فیصل آباد میں جو رکے ہوئے کام ہیں ان کو جاری کریں گے۔ اگر یہ آپ کا ٹائم نہیں بڑھتا 31 دسمبر کے بعد تو پھر نہیں، انشاءاللہ تعالیٰ ہمیں کبھی امید ہے جی، کیونکہ ہم کورٹ میں ہیں اور کورٹ میں ہماری سنوائی ہو رہی ہے، اور اللہ کے گھر ہمیں امید ہے کہ ہمیں جو ہمارا ٹینور سابق تھا وہ بھی ہمیں ملے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ ہمیں نہ بھی ملا، جو ہم ٹینڈر کر کے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ وہ ٹینڈر وہی ہوں گے جو ہمارے منتخب چیئرمین حضرات نے دی اسکیمیں دی ہیں، اور وہ گراس روٹ لیول کے جو نمائندے ہیں اور یونین کونسلوں کے اندر وہ فنڈ لگے گا انشاءاللہ جی۔ تھینک یو کسان صاحب۔ ناظرین یہاں پر ہمارے ساتھ شیخ اعظم یاسین بھی موجود ہے۔ شیخ صاحب مجھے بتائیے گا آپ کے حلقے میں کون کون سے مسائل؟ ہمارے حلقے میں سیوریج کا مسئلہ ہے، مین جو صفائی ستھرائی کا مسئلہ ہے۔ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ صفائی ستھرائی کی نگرانی چیئرمین کونسلر حضرات کرتے تھے، اب کوئی نہیں ہے۔ ایسے ہی واسا کا ہے، بے شمار مسائل ہیں جن کا کیا کیا ذکر کریں۔ ایک سستا بازار ہے ہمارے حلقے میں، بڑی قیمتی جگہ پہ بنایا ہوا ہے، وہ سال میں صرف 1 ماہ کھلتا ہے، 1 ماہ میں بھی 1-2 اسٹال لگتے ہیں۔ یہی جو
अपना मदीना टाउन में सस्ता बाज़ार लगा हुआ है, वहाँ आटे का वो ट्रक खड़ा कर देते हैं। अगर वही ट्रक, वो हमारा इलाका गरीब लोगों का इलाका है, अगर उधर खड़ा करें तो लोगों को ज़्यादा फ़ायदा होगा। उधर तो पोश इलाका है, अमीर लोग रहते हैं, उधर उनको इतनी ज़रूरत नहीं है जितनी हमारे इलाके में। कौन कौन से काम ज़्यादा ज़रूरी होने वाले हैं? सबसे ज़्यादा वैसा का ज़रूरी है हमारे हल्के। मेन जो लाइन है ना हमारी सरसिया टाउन की जो मेन लाइन है वो वासा की वो डलने वाली है। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि आप खुद ही तो ज़िम्मेदार हैं कि अभी फंड्स नहीं लगाए जा रहे टाइम की वजह से। ये अपना तकरीबन 7-8 माह हो गए सुप्रीम कोर्ट ने हमें बहाल किया है, ये बल्दियाती इदारों को बहाल किया। अगर ये अच्छे थे, जो साफ़ नीयत थी, तो हमें उसी वक्त से इख्तियारात देते। हमें इख्तियारात तो अब तक नहीं दिए। ये लोकल बल्दियाती नुमाइंदों के फ़ंड थे, जो MPA MNA हज़रात, जो हुकूमत के MNA हज़रात थे, वो अपनी मर्ज़ी से लगाना चाहते थे। अच्छा, अभी नवंबर में भी आपको इख्तियारात नहीं मिले? नहीं, अभी तक कुछ भी नहीं मिला। हमारे अकाउंट भी अभी तक जो ओपन नहीं हुए हैं, जो सेक्रेटरी साहिबान आए हैं, उनकी तनख्वाह वगैरह भी कोई नहीं मिली। जूं का तूं सिस्टम है। नहीं, आपको लगता है कि ये हुकूमत चाह रही है कि 31 दिसंबर गुजर जाए और फिर आपको हटा दे? बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं। हुकूमत चाहती है कि ये 31 दिसंबर गुजरे तो ये सिस्टम ख़त्म हो। तो हम अदलिया से यही अपील करेंगे कि जो हमारा टर्नओवर इन्होंने ख़त्म किया है, खाया है, वो हमें वापस दिया जाए, ताकि ये जो फ़ंड वगैरह हैं ये हम अच्छे तरीके से हम भी लगाए, या मेयर भी, हमारे मेयर साहब भी जो शहर के काम है वो करवा सकें। नाज़रीन, कुछ शहरी भी मौजूद हैं, उनसे भी बात की कोशिश करते हैं। जी, बताएंगे आप बल्दियाती नुमाइंदे ना होने का क्या नुकसान है? जी सर, मैं शेख साहब का काउंसलर हाँ। साढ़े वो हालात है जी जो इंसानों जानवरों से भी अच्छे हैं, जानवर हमारे से अच्छे हैं। हम चाहते हैं कि साढ़े इलाके में काम हो। ना पानी का निज़ाम अच्छा हमारे पास, ना गैस आता हमारे पास, ना बिजली आती हमारे पास। अब सर्दी है, बिजली भी नहीं आती। अब लोग कहते हैं यार तुम्हारी हुकूमत अच्छी थी, मुस्लिम लीग, नवाज शरीफ साहब की मेहरबानी है। नवाज शरीफ साहब ने साड़ा बहुत साथ दिया, साढ़े इलाके पाकिस्तान का बड़ा साथ दिया उन्होंने। अब उसको बाहर भेजा हुआ है। मगर मैं इमरान खान साहब को ये कहना चाहता हूँ, इमरान खान साहब, न्याजी साहब, मेहरबानी मदीने की रियासत को पक्का रखें। जो मदीने की रियासत तो आप कह रहे हैं ना, मदीने वाला बहुत बड़ा है इमरान खान साहब। बड़ी मेहरबानी, तुसी इमरान खान साहब मदीने की रियासत को सीधा रखें। और बात ये मैं कहूँगा, ये चेयरमैन हमारे बहुत अच्छे हैं, 4 दफ़ा चेयरमैन हो चुके हैं हमारे। अपने इलाके के मसाइल असी अपनी जेब से खर्च करते हैं, हमें ना कोई फंड मिलता है, हमें ना कोई ऐसी बात है जी। हमें कारपोरेशन वाले नहीं कुछ देते सर। जब मैं यहाँ पे आता हूँ ना, कहते हैं आप नून लीग के हैं, आपकी लाइटें नहीं सही होंगी। अब मैं अभी मैं कारपोरेशन में खलोता हूँ। क्या नाम उसका तो वो उन्हें कैसी हो कि नईम साहब मेरे साथ, उसने कहा जो नून लीग का काम नहीं होता। फ़र्क भी जो है वो मेरे बहुत ज़्यादा जी। मेरा आशिक सन अच्छी का काम तो करना ही नहीं ना। मैं कसम खा कर कहता हूँ सर, मैं मेरे सामने आ जाओ तो मेरी लाइटें मेरे अपना 3 नंबर वार्ड में जाके देखो, कोई लाइट भी जलती हो तो मैं जो कहूँ दूँगा। बड़ी मेहरबानी। नाज़रीन, यहाँ पर बात कर रहे थे बल्दियाती नुमाइंदगान शहरी भी मौजूद है हमारे साथ। बात कर रहे हैं कि यहाँ पर जो फंड्स ना होने से इनको नुकसान हो रहा है। मकामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। मकामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल बड़ा दिलचस्प है। मैंने स्कीमें रोकी नहीं हुई, आवाम के पैसे को तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है कि जो ज़ाया हो रहा था उसको, जो अवामी नुमाइंदे जिनका राइट बनता था, जो कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के हाउस के मेंबर हैं, उनका राइट बनता था। मैं अपने नुमाइंदों का, अपने चेयरमैन का राइट बचाने के लिए जो जदोजहद की थी, अल्लाह ताला ने उसमें मुझे कामयाबी दी। और उसका एक स्टेटस को जो है हाई कोर्ट ने किया हुआ था। जो मेरे हाउस के मेंबरान का पैसा था और उसको मिसयूज़ हो रहा था, तो वो अदालत ने उस पर स्टेटस को किया हुआ था। लेकिन 11 तारीख को आयशा मलक के यहाँ हमारी एक समाअत थी, जिसमें ये है कि चूँकि हमारा जो केस है वो सुप्रीम कोर्ट ने टेकअप कर लिया है इम्प्लीमेंट का, तो उसके बाद जो केस था आयशा मलक के पास 11 तारीख की समाअत के दौरान उन्होंने उसको डिस्पोज़ ऑफ कर दिया है। और उसके डिस्पोज़ ऑफ होते ही जो हमारी रिट पटिशन थी वो जो है उसमें ये था कि अवाम के जो नुमाइंदे हैं, ये उनका राइट बनता है। फाइनेंशियल मैटर, जो एडमिनिस्ट्रेटिव जितने भी मैटर है, उन्होंने चलाने थे हमारे एक्ट के मुताबिक।
چونکہ ایکٹ اگر 2013 کا بحال ہو گیا ہے تو ایڈمنسٹریٹو پاورز اور جو فنانس پاور ہے وہ بھی عوام کے نمائندے کے پاس تھی اور ہے، اور اب چونکہ ڈسپوز آف ہو گئی ہے ریٹ، تو الٹیمیٹلی جو ہے وہ عوام کے وہ جو اسٹیٹس کو ہے وہ ختم ہو گیا ہے. اب کسی اسکیم پر کوئی اسٹیٹس کو نہیں ہے. اب جو بلدیات کے جتنی اسکیمیں ہیں وہ اپنا پراپر ورک کر سکتی ہیں جدھر ہے، لیکن اس کو ایک چیز کو ضرور دیکھا جائے گا جتنی ہماری مدت ہے الحمدللہ، کہ اس میں جو آن گوئنگ اسکیم ہے وہ کس طرح سے چلانی ہے، کتنا کام ہوا ہے یا اس کی کیسے پیمنٹ ہوئی ہے، اس کو فیک تو نہیں ہے، ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اب اس کو کنٹینیو کیا جائے گا. جی ہم نے ایک گورنمنٹ آف پنجاب نے ہمیں ایک لیٹر بھیجا ہے. میں مطلب جو پہلے جو بجٹ اناؤنس تھا وہ ایڈمنسٹریٹر نے اناؤنس کیا ہوا تھا، وہ 2019 کے ایکٹ کے مطابق تھا. چونکہ 2019 کا ایکٹ ختم ہو گیا ہے، 2013 کے ایکٹ کے تحت اب نیا بجٹ اناؤنس ہوگا جس کی ہم تیاری کر رہے ہیں. اس میں ہمیں ہرڈلز ہیں کافی ساری، لیکن انشاءاللہ تعالی مجھے پوری امید ہے، اللہ کی ذات پہ میرا بھروسہ ہے اور کہ اس کو میں سارٹ آؤٹ کر لوں گا اللہ کے فضل سے. تو وہ میں کوشش کروں گا کہ اس کو سارٹ آؤٹ کر کے اپنے جو میرے ہاؤس کے ممبر ہیں، میرے عوام کے جو نمائندے ہیں، حقیقی نمائندے ہیں، ان کو ان کا رائٹ ملے اور ان کو وہ ڈیولپمنٹ کے پیسہ ملے جو ان کا حق بنتا ہے، اور عوام کے وہ سہولتیں ضرور ملیں جو ان کا حق بنتا ہے. تو میں اس کے لیے کوشش کر رہا ہوں کہ یہ بجٹ میں اناؤنس کروں اور جو اسکیمیں ہیں اس کو بھی اسی میں اناؤنس کروں اور وہ ڈیولپمنٹ کی اسکیمیں لگائیں. اور جو رہ گئی بات جو لیبلٹی پہلے سے جو ان کو اسکیمیں ہیں یا جن پہ اسٹیٹس کو کی آپ بات کر رہے ہیں، ان کو پورا پرسو کیا جائے گا کہ وہ کیسے ہے، ان کے معیار کو اور ان کی جو ایز پر لا جو ہوگی اس کو کنٹینیو کیا جائے گا. جو ایز پر لا نہیں ہوگی وہ کنٹینیو انشاءاللہ تعالی نہیں ہوگی. ناظرین، اپوزیشن لیڈر میونسپل کارپوریشن شیراز حسن کالو ہمارے ساتھ موجود ہے، ان سے بھی جانتے ہیں کہ وہ اس وقت کیا سٹانس لیے ہوئے ہیں. کالو صاحب مجھے بتائیے گا کیا پلان آپ نے کیا ہوا ہے ڈیولپمنٹ اسکیموں کے حوالے سے؟ فیصل آباد شہر کے لیے کون کون سی اسکیمیں ضروری ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں جی فیصل آباد کے لیے اسکیمیں، فیصل آباد کا تو بیڑا غرق ہو چکا ہے. جو ہم نے وہ ایک جو کہتے ہیں نا ادھر آہستہ آہستہ ایک وہ درخت کی شکل دی تھی، یہ باغ بنایا تھا، اس کو انہوں نے فنا کر دیا، تباہ کر دیا ہے. انشاءاللہ تعالی ہم اس کو دوبارہ، یہاں کام بہت زیادہ ہونے والا ہے، یہاں کو تھوڑا کام نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی مسئلے مسائل ہیں ان سب کو حل ہونا چاہیے، یہ کو تھوڑا کام نہیں ہے. سب سے زیادہ اہم مسئلے کون سے؟ سب سے اہم مسئلے یہ ہیں کہ ہمارے روڈز تباہ ہو چکے ہیں، ہمارا سیوریج نظام برباد ہو چکا ہے. دیکھیں ہمارے بلدیات میں جو مین ہوتے ہیں یہ صفائی ستھرائی ہے. یہ ہمارے جو روڈز ہیں، آپ یہاں سے باہر نکل جائیں، فیصل آباد میں کوئی بھی اب انٹرنس ایسی نہیں ہے جو تباہ نہیں ہو چکی. اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ یہ جنگی بنیادوں پہ یہ سارے کام ہونے چاہیے. یہ اس وقت میں ہر بندے کی جو ہم پہ نظر ہے کہ یہ اب آئے ہیں، یہ کچھ کر کے دکھائیں گے. تو ہمارے پاس تو ابھی ٹائم بھی میں سمجھتا ہوں یہ 31 دسمبر کو اتنا ٹائم نہیں ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں دوبارہ یہاں لائے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم سے کوئی اچھا کام بھی لیں گے. اچھا مجھے یہ بھی بتائیے گا، یہاں پر ڈیولپمنٹ اسکیموں پر پابندی آپ کے اسٹے کی وجہ سے ہی لگی ہوئی ہے، ادروائز جو فنڈ پڑا ہوا ہے وہ ڈیولپمنٹ پہ لگایا جا سکتا ہے؟ جی دیکھیں پتہ کیا ہے، ٹائم پیریڈ ہے بہت شارٹ. اس شارٹ ٹائم پیریڈ میں اگر سٹے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا وہ ایک وہ چل رہا ہے، کیس چل رہا ہے، اس کی ڈیٹ ہے. اگر وہ ڈیٹ آ جاتی ہے کہ جیسے انہوں نے ہمیں ذلیل کیا ہے، ہمیں رسوا کیا ہے 6 7 8 مہینے میں جو ذلیل کیا ہے، اگر عدالت ہمیں ریلیف دے دیتی ہے تو انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں یہ سٹے اٹھ جائے گا. اچھا آپ کو امید ہے کہ ہو جائے گی بحالی؟ جی انشاءاللہ تعالی ضرور ہوگا، ضرور ہوگا، ہمارا حق ہے. یہ دیکھیں جیسے پہلے عدلیہ نے ہم پہ جو وہ شب خون مارا گیا تھا، ہمیں ہمارا حق دلوایا ہے. انشاءاللہ تعالی میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں یہ بالکل آپ کو جو ہے ایک خوشی کی نوید ہوگی کہ ہم انشاءاللہ تعالی عدالت کے ذریعے ہی سنائی جائے گی کہ ہمیں دوبارہ ہمیں ہمارا حق دے دیا گیا ہے. حکومت کی جانب سے نئے ایکٹ کی تیاری کی جا رہی ہے ویسے؟ وہ تو میں سمجھتا ہوں جی کم از کم کچھ 6 ایکٹ بنائے جا چکے ہیں، یہ کوئی پہلا نہیں ہے. تو ایسا چلتا ہے، سسٹم چلتا ہے. ناظرین اس وقت ڈپٹی میئر امین بٹ ہمارے ساتھ موجود ہے. بٹ صاحب کیا کہیں گے آپ یہاں پر موجودہ صورتحال میں فیصل آباد کو ڈیولپمنٹ اسکیموں کی ضرورت ہے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. عبد الرحمان بھائی، بات یہ ہے کہ جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہوئی ہے پورے پاکستان میں منوسط تاری ہوئی ہے. ہم نے کیا بات کرنی ان کے بارے میں. اب ہم نے بحال انہوں نے ہمیں نہیں کیا، ہمیں عدالت نے بحال کیا. بحال تو ہم ہو گئے ہیں، لیکن انہوں نے جو ہمارے بجٹ ہے وہ بڑی دیر سے روکا ہوا ہے. جب سے انہوں نے ہمیں معطل کیا ہمارا بجٹ بھی معطل ہو گیا. بات یہ ہے کہ عوام کو جب ہم پتہ چلا نا کہ بلدیات بحال ہو گیا تو عوام میں خوشی کی لہر دوڑ گئی. لیکن خوشی کی لہر دوڑ تو گئی ہے، لیکن ہمارے پاس ابھی فنڈ نہیں ہے. لیکن جب فنڈ آ جائیں گے تو انشاءاللہ ہم آپ کو نظر آئے گا کہ شہر میں سڑکیں بھی بنیں گی، گلیاں بھی بنیں گی. بات یہ ہے کہ یہ اوپر جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے یہ نہیں چاہتی کہ ہم کام کریں. یہ چاہتے ہیں کہ 31 دسمبر آئے، یہ جائیں تو پھر ہم کچھ نہ کچھ کریں. لیکن یہ بھی کچھ نہ کچھ پھر بھی ان سے نہیں ہونا. اگر انہوں نے کچھ نہ کچھ کرنا ہوتا، جب ہم اتنے 2 سال معطل تھے تو یہ کچھ نہ کچھ کر کے دکھا لیتے. لیکن ان سے ایم این اے بھی ناراض ہیں، ایم پی اے بھی ناراض ہیں، ہر بندہ ہی ان سے ناراض ہے. تو پتہ نہیں یہ گورنمنٹ کیا لینے آئی ہے، کیا کرنے آئی ہے. اگر ان کا مطلب یہ تھا کہ ملک کا بیڑا گرک کرنا تو ملک کا بیڑا گرک تو ہو ہی گیا ہے. آپ جیسے پچھلے الیکشن میں کوئی نہ کوئی بندہ ان کی حمایت بھی کرتا تھا. اب جہاں بھی آپ جاتے ہیں ان کی کوئی حمایت نہیں کرتے، بلکہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہم نے جو ووٹ دے دیے تھے ان کو ہمیں معاف کر دے. توبہ کر رہے ہیں ان کو ووٹ دینے کے لیے. تو بات یہ ہے کہ اللہ کرے ہماری جو مدت ہم نے درخواست دی ہوئی ہے کہ 7 مہینے کی اور 22 مہینے کی، اگر 7 مہینے کی اور 22 مہینے ہمیں مل گئے تو انشاءاللہ پھر فنڈ بھی لیں گے، چاہے زبردستی لیں گے ضرور لیں گے. بے شک ہم ان کا گھراؤ کریں، ڈی سی او کا، کمشنر کا گھراؤ کر کے لیں، لیکن فنڈ لیں گے. یا فنڈ مل جائے گا تو آپ کو لگتا نظر آئے گا. انہوں نے جو ہم سے چوری فنڈ لگائے ہیں، یقین کریں ایک بارش پڑی ہے گلیوں کا سڑکوں کا بیڑا گرک ہو گیا. اگر بلدیاتی الیکشن دوبارہ ہوتے ہیں تو پی ایم ایل این کامیاب ہو سکتی ہے؟ دیکھیں آپ میرا بھائی، آپ سینئر اینکر ہیں، آپ فیصل آباد میں پھرتے ترتے نظر آتے ہیں، آپ کو یہ مجھے سوال کرنا ہی نہیں چاہیے. میں کہتا ہوں ان کی ٹکٹ کوئی نہیں لے گا. لوگ ان کو جوتیاں ماریں گے. کس منہ سے یہ الیکشن لڑیں گے؟ کیا کہیں گے لوگوں کے کہ ہم نے عوام کو بھوکا مارا ہے؟ یہ کہیں گے کہ فیصل آباد کا بیڑا گرک کیا ہے، یہ ہم نے کارنامے انجام دیے. کس منہ سے لوگوں سے ووٹ لیں گے؟ جب الیکشن ہوں گے تو انشاءاللہ اگر بلدیاتی ہوں یا نشان یا شیر کا نشان ہو یا بلے کا نشان ہو تو پھر تو آپ کو کلیئر پتہ چل جائے گا کہ شیر کی کیا پوزیشن ہے اور بلے کی کیا پوزیشن ہے. یہ بھی بتا دیجیے گا کہ کون سے اہم منصوبے ہیں جو آپ مکمل کروانا چاہتے ہیں شہر میں؟ دیکھیے فیصل آباد میں آپ کو کالو صاحب نے بتایا ہے کہ مین سیوریج کے مسئلے ہیں، سڑکوں کے مسئلے ہیں. یہ مین مسئلے ہیں جو کہ صفائی ستھرائی اور لائٹنگ مسئلے ہیں. یہ مسئلے مطلب عوامی مسئلے ہیں جو ان کو حل کرنے چاہیے. ہمیں تو بتانا بھی نہیں چاہیے، اس گورنمنٹ کو حل کرنے چاہیے. لیکن یہ حل کرنا نہیں چاہتے، یہ برباد کرنا چاہتے ہیں. اور برباد فیصل آباد ہی نہیں، پورا پاکستان ہو چکا ہے برباد. ناظرین، اس وقت بلدیاتی نمائندگان ہمارے ساتھ موجود تھے جو اپنا موقف دے رہے تھے. ابھی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. مقامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. مقامی دوروں کے ساتھ عملی طور پر اقدامات بھی کریں. ناظرین، اگر بات کی جائے یہاں پر میونسپل کارپوریشن کے حوالے سے تو تقریباً 558 ترقیاتی اسکیمیں تھیں جو منظور کی گئی تھی یہاں پر سابق ایڈمنسٹریٹر جو کہ کمشنر فیصل آباد تھے ان کی جانب سے، جن پر 128 کروڑ کی لاگت آنی تھی. اور اس میں شہر میں جو مختلف روڈز بنائی جانی تھی، ریہیبلیٹیشن آف روڈز تھی، پیچ ورک کا کام تھا، اسٹریٹ لائٹس کا کام تھا، واٹر فلٹریشن پلانٹس کا، اس کے علاوہ دوسرے تمام جتنے بھی میونسپلٹی کے کام ہیں وہ تمام کے تمام ہونے تھے. لیکن یہاں پر میئر محمد ذاک ملک اور ان کی جو ٹیم ہے ان کی جانب سے حکم امتناعی حاصل کر لیا گیا. اس کے بعد بلدیات بحال ہو گئے، لیکن ابھی تک جو اسٹے پر معاملات چل رہے ہیں جس وجہ سے شہر کی ڈیولپمنٹ رکی ہوئی ہے. کیا وجوہات ہیں؟ یہاں پر اپوزیشن لیڈر میونسپل کارپوریشن سردار ندیم صادق ڈوگر ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈوگر صاحب، بحالی تو ہو گئی لیکن ابھی جو ڈیولپمنٹ کے کام ہیں وہ اسٹے کی وجہ سے نہیں ہو پا رہے، کیا کہیں گے اس پر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ بھائی آپ خود ہی بتا چکے ہیں کہ کورٹ سے اسٹے آرڈر لیا ہوا ہے انہوں نے. میں سمجھتا ہوں کہ جب بلدیاتی ادارے ختم کیے گئے تھے تو آپ کو پتہ ہے کہ جو بیسک مسائل ہیں ان کا حل بلدیاتی اداروں کے پاس ہے. جو گلیاں، سولنگ، نالیاں یا جتنا بھی انفراسٹرکچر ہے
اس کا سارا کام جو ہے وہ بلدیات کے متعلق ہے. اور بلدیات ختم ہونے کے بعد جب پچھلے ادارے ختم ہوئے تھے اور ہم نیا آرڈیننس لے کے پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آ رہی تھی, تو اس دوران شہر کا بہت برا حال ہو گیا تھا. تو جتنا ڈیولپمنٹ تھی وہ ممبران اسمبلی کے تھرو شروع کروا دی گئی تھی کہ جب تک بلدیاتی ادارے جو ہیں یہ دوبارہ فعال نہیں ہوتے تب تک کم از کم لوگوں کو ان کا جو حق ہے وہ ضرور ملنا چاہیے. تو اس سلسلے میں میونسپل کارپوریشن میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ ٹینڈر لگائے گئے تھے, اسکیمیں پروسیس ہو گئی ہیں ساری, ایون کہ ورک آرڈر بھی جاری ہو چکے تھے. لیکن یہ جو بلدیاتی اداروں کے سربراہان ہیں صاحب کا, یہ کورٹ میں چلے گئے, کورٹ نے اسٹے دے دی ہے, اور اب تو جو بلدیاتی ادارے بحال بھی ہو چکے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کے ساتھ سے جاتی ہے. عوام کو جو اس کی بنیادی مسائل کا جو حل ہے وہ ملنا چاہیے. اور میں لیٹ دا کورٹ ڈیسائیڈ, اب کورٹ کا معاملہ ہے, لیکن عوام بہرحال سفر کر رہی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ عوام کو جو ہے نا ان کی سہولیات کا ملنا یہ بہت ضروری ہے. کون کون سے مسائل ہیں جو بلدیات حل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں, بلدیات کے متعلقہ جو آپ کو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ سولنگ, نالیاں, گلیاں, اسٹریٹ لائٹس, سیوریج کا کام, یہ بلدیات کے متعلق ہے. اور یہ بلدیات نے ہی کرنا ہوتا ہے, بلدیاتی نمائندوں کی یہی ذمہ داری ہے. بلدیاتی نمائندوں نے لوگوں کے یہی مسائل کو حل کرنا ہوتا ہے. اچھا, مجھے اس میں یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر جو باہمی لڑائی ہے, جیسے پی ٹی آئی کی حکومت اس لیے نہیں چلنے دی جا رہی کہ یہ نون لیگ کے نمائندگان ہیں, بار بار انہیں تنگ کر رہے ہیں, اب نون لیگ کی جانب سے اسٹے لے لیا گیا, تو باہمی لڑائی سے عوام پس رہے ہیں. تیسرا راستہ کیا ہو سکتا ہے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن میں بھائی آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو بلدیاتی ادارے پچھلے تھے یہ ختم اس لیے کیے گئے تھے کہ ان میں بہت سارے جو ہیں میں سمجھتا ہوں کہ سکم رہ گئے تھے. جیسے کہ یونین کونسل کا ایک سیٹ اپ تھا, اس میں وائس چیئرمین کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا. وائس چیئرمین اور کونسلر میں کوئی اختیارات کے لحاظ سے آپ دیکھیں تو کوئی فرق نہیں تھا, کسی کے پاس کوئی اختیار نہیں تھا. تو ہمارے وزیر اعظم جو عمران خان صاحب ہیں یہ ہمیشہ کہتے رہے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کو امپاور ہونا چاہیے. بلدیاتی اداروں کا ہی کام ہے لوگوں کو بنیادی سہولیات کی فراہمی. لیکن ہم نے نیا ایکٹ لے کے آئے, تو کوشش یہ تھی کہ فل بلدیاتی اداروں کے الیکشن کو لیٹ کرنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ کوئی پولیٹیکلی کوئی بات تھی, لیکن صرف یہ تھا کہ بلدیاتی نیا آرڈیننس بلدیاتی ایکٹ آ رہا تھا, اس وجہ سے ڈیلے ہو گیا. اب کورٹ نے ان کو بحال کر دیا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کو کام کرنا چاہیے. گورنمنٹ نے نوٹیفیکیشن کر دی ہے, یہ کام کریں. لیکن جو عوام ہے اب یہ نہ دیکھیں کہ یہ اسکیم کس نے دی تھی, کس اسمبلی ممبر کی اسکیم تھی یا کس نے دی تھی. میں سمجھتا ہوں کہ عوام کا ہی فائدہ ہے, اور یہ اسٹے میں جانا نہیں چاہیے تھا. اسٹے کو میں سمجھتا ہوں, امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ عدالت جو ہے ان کا اسٹے آرڈر خارج کر دے گی. اور جو دیکھیں پروسیس ہوتا ہے, مہینہ ڈیڑھ مہینہ تو اخبار کے اشتہار کے بعد ٹینڈر نوٹس باقی ورک آرڈر جاری ہونے تک لگ جاتا ہے. تو یہ سارا کام ہو چکا ہے. اب ٹھیکیدار جو ہیں یہ بیٹھے ہوئے ہیں اسٹے آرڈر پہ لے کے, یہ لوگ جو ہیں ڈیلے کری جا رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ زیادتی ہے عوام کے ساتھ. تقریباً 2.5 سال تک جو بلدیاتی نمائندگان کا وقت ضائع ہوا ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ بلدیاتی اداروں کا وقت ضائع کرنے کا اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کو ختم کر کے کوئی گورنمنٹ نے یہ کیا, میں پہلے بتا چکا ہوں کہ بلدیاتی سسٹم کا کوئی فائدہ نہیں تھا. پچھلے بلدیاتی سسٹم کا کوئی فائدہ نہیں تھا. اس دفعہ آپ کو پتہ ہے کہ نیبرہڈ کونسل بنائی جا رہی ہے, ولیج کونسل بنائی جا رہی ہیں. تو عوام جو ہے وہ ڈائریکٹ, جو آپ کو بھی پتہ ہے میونسپل کارپوریشن کے میئر کے الیکشن میں کیا کیا نہیں ہوا. چیئرمین صاحبان, کتنے چیئرمین صاحبان ہیں آپ کو پتہ ہے جو بکے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ جو بندہ بک جائے وہ حقیقی معنوں میں اپنا نمائندہ چن سکتا ہے. تو جو نیا سسٹم آ رہا ہے اس میں آپ کو پتہ ہے کہ لارڈ میئر یا میئر جو بھی ہوگا وہ ڈائریکٹ عوام الیکٹ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. نیا سسٹم جو آئے گا وہ حقیقی معنوں میں بلدیاتی سسٹم ہوگا, حقیقی معنوں میں عام عوام کی جو ہے وہ نمائندگی کرے گا. جہاں تک آپ بات کر رہے ہیں کہ ڈیلے کرنے کا ذمہ دار کون ہے, میں سمجھتا ہوں کہ پارٹی پاکستان تحریک انصاف کی اولین کوشش یہ رہی ہے کہ بلدیاتی الیکشن کروایا جائے. لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ نیا بلدیاتی ایکٹ حلقہ بندیاں اس وجہ سے ڈیلے ہوا ہے. اب بھی اگر 31 دسمبر تک یہ ٹینور ختم ہو جاتا ہے تو آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ مارچ اپریل تک گورنمنٹ جا رہی ہے, الیکشن کروائے گی بلدیاتی انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا, یہ عدالت میں گئے ہوئے ہیں تو کیا لگتا ہے انہیں ٹائم مل جائے گا مزید؟ دیکھیں چیف جسٹس صاحب جو ہیں یہ خود سماعت کر رہے ہیں اس کیس کی, تو میں
समझता हूँ। देखें, इस बारे में कुछ क्या नहीं जा सकता, लेकिन जब ये 5 साल का टर्नओवर 31 दिसंबर को ख़त्म हो जाएगा, ये साबका रवायात हैं, आपको पता है चीफ़ जस्टिस साहब पिछले इफ्तिखार चौधरी साहब गवर्नमेंट ने बहाल किए थे, लेकिन उनका जो टर्नओवर वो नहीं थे चीफ़ जस्टिस, तो उसमें शामिल नहीं किया गया था। तो देखते हैं क्या बनता है, अब इस बारे में कुछ कह नहीं सकता, कोई प्रेडिक्शन दे नहीं सकता। लेकिन अभी कहा जा रहा है ना कि यहाँ पर डॉक्टर इकरार खान का जो टेनोर है ये पूरा उनका हुआ है, जो टाइम्स आया है उसमें मिलेगा, तो ये मुख्तलिफ फैसले अदालतों के बहरहाल मौजूद है। देखें, केस अदालतों में है, अदालत में ज़ेर समाअत है, इसके बारे में कोई प्रेडिक्ट करना कि ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। चीफ़ जस्टिस साहब ऑनरेबल कोर्ट है, वो जो भी फैसला करेंगे वो कानून कायदे के मुताबिक करेंगे और उस पर इंशाअल्लाह ताला हुकूमत अमल दरामद करेगी। अच्छा, 2019 का जो एक्ट था बड़ा, जिसको आप तारीफ़ कर रहे हैं, ये तो ख़त्म हो गया, और अभी जो हुकूमत है उनकी जानिब से ऐलान किया गया है कि नया एक्ट इंट्रोड्यूस करवाया जाएगा जो 2020 या 2021 उसका नाम होगा, तो उसमें कोई नई चीज़ें भी होंगी जो इत्तेहादियों की मुशावरत से या उनकी रिजर्वेशन पर? देखें, आपको मैं थोड़ा ये बताना चाहता हूँ कि ये जो सिस्टम बल्दियाती एक्ट 2019 जो है ये पूरा ख़त्म नहीं किया कोर्ट ने, उसका सेक्शन 3 ख़त्म किया है, जिसके तहत सूबाई गवर्नमेंट जो है ये बल्दियाती इदारों को ख़त्म कर देती हैं जब भी कोई मुखालिफ गवर्नमेंट आती है। उसके बाद ये जो ज़िला काउंसिलें ख़त्म करके मेट्रोपोलिटन सेक्शन 15 का जुज़ 2 है, ये गवर्नमेंट गई हुई है वजाहत के लिए कोर्ट में कि हमें बताया जाए कि पूरे का पूरा 2019 का जो आर्डीनेंस है, ये पूरा एक्ट जो है ये पूरा ख़त्म किया जा रहा है या इसके सेक्शन ख़त्म किए जा रहे हैं। लेकिन अगर कोर्ट पूरा बल्दियाती एक्ट जो है वो ख़त्म कर देता है तो नया जो एक्ट आ रहा है इंशाअल्लाह ताला ये जो मेन चीज़ें उसमें बल्दियाती एक्ट 2019 में हैं वही रहेंगी, लेकिन जिन चीज़ों को कोर्ट ने कहा है कि ये मुतसादम है आइन से, इंशाअल्लाह ताला वो ख़त्म कर दी जाएंगे। अच्छा, मुझे बताइए, अगर कोई ऐसा डिसीजन आ जाता है जिसमें उन्हें टाइम मिलता है तो ये पीटीआई का जो सियासी नुकसान है वो नहीं होगा? नहीं, मैं नहीं समझता जी पीटीआई का बल्दियाती नुकसान होगा। ये देखें, हकीकत बात करनी चाहिए, महंगाई का एक तूफ़ान है जो बहुत काम किए हैं पीटीआई की गवर्नमेंट ने, बड़े डेवलपमेंट जो काम जारी हैं, लेकिन महंगाई का एक रेला है, आपको पता है पूरी दुनिया में आया हुआ है। इस वजह से आम आवाम तक इंशाअल्लाह ताला आप महसूस करेंगे कुछ अरसे के बाद कि बेहतरी आएगी। और जहाँ तक आप कहते हैं सियासी तौर पे नुकसान होगा, मैं नहीं समझता। इंशाअल्लाह ताला आवाम जो है ये जान चुकी है कि कौन हकीकत में उनकी नुमाइंदगी कर सकता है, और ये चोर डाकू लुटेरे जो हैं इनके असल चेहरा जो है वो गवर्नमेंट आवाम जो है ये जान चुके हैं। इंशाअल्लाह ताला आवाम अब इनकी बातों में नहीं आएगी। अच्छा, अगर मार्च 2022 में इंतखाबात होते हैं तो कौन जीतेगा बल्दियात के? देखें, मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी करता हूँ, तो इंशाअल्लाह ताला मैं तो उम्मीद करूँगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह ताला जीतेगी। जो नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ अपोजिशन लीडर म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन सरदार नदीम सादक डोगर मौजूद थे, जो बता रहे थे कि यहाँ पर जो डेवलपमेंट स्कीम्स हैं, चाहे वो किसी की भी जानब से जमा करवाई गई हों, उन पर स्टे आर्डर्स नहीं लेना चाहिए, वो खर्च करवाना चाहिए और डेवलपमेंट का काम है वो जल्द अज जल्द मुकम्मल करना चाहिए। नाज़रीन, कोशिश की कि तमाम जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनका मौक़िफ़ अब तक पहुँचाया जाए। इसके साथ इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने के बाद। हंगामी दौरों के साथ अमली तौर पर इक़दाम भी करें।